expertise and Pakistani expertise can join hands together, where in areas we have an edge and areas you have an edge should cooperate together. And agriculture is one area, IT is another area, and of course, in the field of vocational training and skill training, here Pakistan is doing wonderfully well. I think all this put together gives us great encouragement and hope. You have announced a quota of $200 million worth meat export from Pakistan to Malaysia. I am eternally grateful to you for your generous announcement. मलेशिया हमारा दूसरा घर है। मलेशिया को तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने में अनवर इब्राहिम का किरदार है। मलेशिया के दौरे से ताल्लुकात को तकवीत मिलेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मलेशियन वज़ीर आज़म अनवर इब्राहिम के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तान से $20 करोड़ मालियत हलाल गोश्त की बरामद के फैसले का खैर मकदम करता हूँ। हलाल गोश्त की तजारत को वक्त के साथ मजीद बढ़ाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मलेशिया के वज़ीर आज़म की किताब स्क्रिप्ट की तारीफ की। मलेशिया के वज़ीर आज़म के मुतालबे पर इल्हामा इकबाल के अशार भी पढ़े। खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। वक्त के साथ दोनों मालिक के ताल्लुकात मुस्तहकम हुए। वज़ीर आज़म मलेशिया अनवर इब्राहिम ने खित्ते में इस्तेहकाम के लिए पाक भारत अमन को अहम करार दिया। कहा, दहशत गर्दी पर काबू पाने के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे। जगबंदी के फैसले की घड़ी यान पहुंची और इसराइल आज मिस्र के शहर शर्म उल शेख में बिलवास्ता मुज़ाकरात करेंगे। मुज़ाकरात में यरगमालियों की रिहाई, इसराइली फौज का गजा से मुमकिन इखला और मुस्तकिल जंगबंदी के इंतजामात मरकजी एजेंडा होंगे। अमरीकी वफ्द में सदर ट्रंप के दामाद जेरेड कुशनर और सदर के खास नुमाइंदा स्टीव विटकॉफ शरीक होंगे। मशरिक़ वुस्ता में तारीख़ी अमन का अमल शुरू हो चुका। 3000 साल पुराना मसला जल्द हल होने जा रहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वर्जीनिया में अमरीकी नेवी के एहलकारों से खिताब। कहा का अमन मंसूबा जबरदस्त है। गजा में जहां पहले जंग जारी थी, अब मुज़ाकरात हो रहे हैं और सब फरीकैन मुत्तफिक हैं कि इस मंसूबे पर किसी किस्म की लचक की जरूरत नहीं। मुज़ाकरात का नतीजा आइंदा 2 से 4 दिन में सामने आ सकता है। इसराइल ने समूद फ्लोटिला के मजीद 29 अरकान को रिहा करते हुए मुल्क बदर कर दिया। इसराइली वजीर खारजा का कहना है अब तक 450 से ज्यादा गिरफ्तार कारकुनों में से 170 को डिपोर्ट कर दिया गया है। इसराइली बहरिया ने ग्लोबल समूद फ्लोटिला में शामिल 43 कश्तियों को गजा पहुंचने से पहले रोककर इसमें सवार रजाकारों को गिरफ्तार कर लिया था। इतना प्रेशर है मरियम नवाज की गवर्नमेंट का और उनकी कारकर्दगी का कि इतवार वाले दिन भी जो है वो छुट्टी करने को दिल नहीं किया। पंजाब के सैलाब मुतासरीन का मजाक उड़ाया जा रहा है, उनकी महरूमियों को कार्ड के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। मेरा सवाल ये है कि ये जो सारे सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर रहे हैं, इनसे आप सब भी जाते हैं, इनसे कभी पूछिएगा आपने सैलाब मुतासरीन के लिए अभी तक क्या किया है। नदीम अफजल चंद साहब ने 5 प्रेस कॉन्फ्रेंसें की हैं, चौधरी मंजूर साहब की 4 प्रेस कॉन्फ्रेंसें हैं, शजील मेमल की 3 हैं, मुर्तज़ा वहाब की 2 हैं, दर्जन भर प्रेस कॉन्फ्रेंस, सईद गनी साहब की 1 टॉक। इसको अगर सियासत करना और एक आफत के ऊपर घटिया जो है वो प्लानिंग के साथ सियासत करना नहीं कहते तो क्या कहते हैं। सिंध में रह के बाहर से सिर्फ बातें कर सकते हैं और बातें किए चले जा रहे हैं। मुझे आप लोगों ने भी बहुत सारे मुझे लोगों ने कहा आप क्यों नहीं आती जवाब देने के लिए। टाइम नहीं है पंजाब के पास जो है वो इस किस्म की सस्ती अदाकारी करने के लिए और सस्ते जो है ये कारनामे करने के लिए। पंजाब में चैलेंजिंग टाइम आया तो लोगों ने सियासत की। सिंध हुकूमत पर मरियम नवाज की कारकर्दगी का बहुत दबाव है। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बहारी ने शर्जील मेमन का मुनाजरे का चैलेंज कबूल कर लिया। कहा आप 17 साल के मंसूबे बताएं, मैं मरियम नवाज के मंसूबे बताऊंगी। इतनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस को सियासत करना नहीं कहते तो क्या कहते हैं। बोले पंजाब हुकूमत के पास अदाकारियां करने के लिए वक्त नहीं। IMF की नई पाबंदियां विफाक को सैलाब मुतासर इलाकों में स्कीमों को फंड्स देने से रोक दिया। सूबों को अपने वसाइल से मुतासरीन की फंडिंग का कह दिया। IMF से पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात में वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब शिरकत करेंगे। मिशन से NFC अवार्ड के तहत सूबों को फंड्स की मुंतकली पर बात होगी। सैलाब से नुकसानात पर दोबारा ब्रीफिंग दी जाएगी। सर्दी ने दस्तक दे दी। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बारिश। मुल्तान, फैसलाबाद, जंग, लोधरा और पाकपतन में बादल बरस पड़े। चीचावतनी में बारिश के साथ यालाबारी। कराची में भी बादलों की एंट्री। नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाजमाबाद, औरंगी टाउन, बल्दिया टाउन और बफर जोन में बादल जमकर बरसे। खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाकों कलाम और मालम जब्बा में मौसम सरमा की पहली बर्फबारी से दर्जा हरारत में नुमाया कमी आ गई।
محکمہ موسمیات کے ٹراپیکل سائیکلون وارننگ سینٹر کی جانب سے 10واں الرٹ جاری کر دیا۔ شدید سمندری طوفان شکتی شمال مغربی بحیرہ عرب میں موجود کراچی میں ماہی گیروں کے سمندر میں جانے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ طوفان چند گھنٹوں میں جنوب مغرب کی جانب بڑھنے کے بعد مشرق کی طرف مڑ جائے گا اور رفتہ رفتہ کمزور ہو کر سائیکلونک اسٹارم میں تبدیل ہوگا۔ بھارت اس بار اپنے طیاروں کے ملبے میں دفن ہوگا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا بھارت کو واضح پیغام، کہا بھارتی اعلیٰ افسران کی اشتعال انگیزی ساکھ بحال کرنے کی ناکام کوشش ہے۔ اس بار جارحیت کی اسکور پہلے سے کہیں زیادہ ہوگا۔ ہمارے جوان اللہ کے سپاہی ہیں، سرزمین کا دفاع بھرپور انداز میں کریں گے۔ بھارت کو بنیاد مرصوص کے زخم نہ بھولے، خفت مٹانے اور غم بلانے کے لیے جانوروں پر تشدد پر اتر آیا۔ واقعہ ہفتے کی شام تھر پارکر کی تحصیل ڈاہلی کے گاؤں سنورانی میں پیش آیا۔ بھارتی فورسز نے زیرو لائن عبور کرنے پر 8 بکریوں کو ہلاک جبکہ 54 کی ٹانگیں کاٹ دیں۔ بکریوں کی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ علاقہ مکینوں نے بھارتی فورسز کے رویے پر شدید احتجاج کیا۔ قومی اسمبلی کا اجلاس آج شام 5 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں دوبارہ ہوگا۔ 15 نکاتی ایجنڈا جاری، وقفہ سوالات، توجہ دلاؤ نوٹسز ایجنڈے کا حصہ۔ غربی پاکستان محصول موٹر گاڑیاں ایکٹ 1958 میں مزید ترمیم کا بل پیش کیا جائے گا۔ مقامی حکومت ایکٹ 2015 میں دوسری ترمیم کا بل 2025 بھی ایجنڈے کا حصہ۔ ورچوئل اثاثہ جات آرڈیننس 2025 میں مزید 120 دن کی توسیع کی قرارداد پیش کی جائے گی۔ ریاست مخالف ٹویٹ سمیت 2 مقدمات میں گرفتار فلک جاوید کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ ضلع کچہری لاہور میں جوڈیشل مجسٹریٹ نعیم بٹو نے گزشتہ سماعت کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ اگر تفتیشی افسر نے ملزمہ سے مٹیریل برآمدگی کی مزید رپورٹ پیش نہ کی تو ملزمہ کا ریمانڈ نہیں دیا جائے گا۔ NCCIA کے تفتیشی افسر نے 21 روز کا جسمانی ریمانڈ مانگا تھا۔ اداس چہروں پر خوشیوں کی واپسی۔ ننکانہ صاحب کے علاقے موڑ کنڈا میں اجتماعی شادی کی تقریب۔ سیلاب متاثرہ 40 جوڑے شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ شادی کی تقریب میں سیاسی و سماجی شخصیات سمیت دیگر کی شرکت۔ منتظمین نے باراتوں کا شاندار استقبال کیا۔ ایک اور اچھی خبر، پاکستان دیوالیہ ہونے کے خدشات سے نکل جانے والے ممالک میں شامل۔ پاکستان کی کارکردگی دنیا کی ابھرتی ہوئی معیشتوں میں دوسرے نمبر پر آ گئی۔ بلومبرگ نے رپورٹ جاری کر دی۔ اب صرف ترکیہ پاکستان سے آگے۔ سرمایہ کاروں کا پاکستان پر اعتماد بحال ہونا بہتری کی علامت ہے۔ دیوالیہ ہونے کے امکانات میں 2200 پوائنٹس کی نمایاں بہتری آئی۔ گیس سیکٹر میں اربوں روپے کی مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف۔ آڈیٹر جنرل پاکستان نے مالی سال 2024-25 کی رپورٹ میں اہم سوالات اٹھا دیے۔ رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ RLNG بیسڈ انڈسٹریل یونٹ کو 11 ارب 65 کروڑ روپے کی اضافی سبسڈی دی گئی۔ OGTCL نے ریفائنریز گیس کمپنی سے 635 ارب کی ریکوری نہیں کی۔ نادرا نے وفات پا جانے والے شہریوں کے شناختی کارڈ منسوخ کرنے کی فیس ختم کر دی۔ ترجمان نادرا کے مطابق پنجاب کے 3 اضلاع میں موبائل ایپ سے صوبائی CRMS میں وفات کے اندراج کا پائلٹ پروجیکٹ جاری کر دیا گیا۔ چند ہفتوں میں پیدائش، شادی، طلاق اور وفات کے اندراج کے لیے بھی یہ سہولت پورے ملک میں دستیاب ہوگی۔ ڈیجیٹل کرنسی بٹ کوائن کی قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح $1,25,000 سے تجاوز کر گئی۔ اس سے پہلے رواں سال 14 جولائی کو بٹ کوائن کی قیمت نے اپنی نئی بلند ترین سطح حاصل کی تھی، جب ایک بٹ کوائن $1,22,445 میں ٹریڈ ہوا۔ بٹ کوائن ایک ڈی سینٹرلائز کرپٹو کرنسی نظام ہے جو بلاک چین ٹیکنالوجی پر مبنی ہے۔ انگلینڈ میں مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز مہم۔ سیسکس کاؤنٹی میں مسجد کو نقصان پہنچانے کی کوشش۔ 2 نامعلوم حملہ آوروں نے پہلے مسجد میں گھسنے کی کوشش کی۔ ناکامی پر باہر کھڑی کار پر کچھ مواد چھڑکا، اس کے بعد آگ لگا دی۔ واقعے کے وقت مسجد میں موجود افراد بچ نکلنے میں کامیاب رہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مسجد کے باہر نفرت انگیز واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ انڈونیشیا میں بورڈنگ اسکول کی عمارت گرنے کے واقعے میں جاں بحق طلباء کی تعداد 54 ہو گئی۔ خبر ایجنسی کے مطابق مشرقی جاوا میں 29 ستمبر کو بورڈنگ اسکول کی عمارت گری تھی، جس کے بعد شروع ہونے والا سرچ آپریشن اب تک جاری ہے۔ 13 طلباء تاحال لاپتہ ہیں۔ ICC ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کا 6واں میچ بھارت نے پاکستان کو 88 رن سے شکست دے دی۔ بھارت کے 248 رنز کے تعاقب میں پاکستان کی پوری ٹیم 159 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ سدرا امین 81 رنز بنا کر نمایاں رہی۔ نتالیہ پرویز 33، سدرا نواز نے 14 رنز بنائے۔ دیگر کھلاڑی ڈبل فگر میں داخل نہ ہو سکے۔ ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کے دوران پاک بھارت میچ کے دوران منیبا علی کا متنازع آؤٹ۔ کپتان فاطمہ سنہا نے تھرڈ امپائر کے فیصلے پر ناراضگی کا اظہار۔ میچ ریفری کو احتجاج ریکارڈ کرایا۔ منیبا علی کریز میں تھی، جب گیند وکٹوں کو لگا تو بلہ ہوا میں تھا۔ ICC رولز کے مطابق بیٹر ایک بار کریز میں آ جائے تو بیٹ ہوا میں ہونے پر ناٹ آؤٹ ہوتا ہے۔